अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम ताहिर अली है और मेरे यूट्यूब चैनल का नाम उर्दू ज़ुबान है और मैं इस चैनल पे उर्दू तशरीहात अपलोड करता हूँ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे और आप लोगों की ज़िंदगी खुशियों के साथ गुजरी होगी। तो मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह आप मेरी वीडियो से फ़ायदा ज़रूर उठाएंगे और आप उठा चुके होंगे। लेकिन एक सिलसिला शुरू करता हूँ अल्लाह के फजल करम से, और सिलसिले से शुरू करता हूँ क्योंकि कभी कभार ऐसे भी हो जाता है कि जो शेर की जो तशरीह होती है, इसके लिए मतलब यानी वो चीज़ें होनी चाहिए जो स्टूडेंट्स को सही तरीके से समझाया जा सके, और स्टूडेंट्स को समझाने में मतलब यानी ये बातें ऐसी होनी चाहिए ताकि उन तक फ़ायदा पहुंचते चले जाए। एक बात ये भी है कि सबसे पहले आजकल मैं इसमें मफ़हूम भी ऐड करता हूँ, क्योंकि मफ़हूम का मतलब ये होता है कि जो शेर के अंदर जो कुछ होता है तो स्टूडेंट्स को समझने में आसानी होती है। तो उम्मीद है कि इंशाल्लाह आप इन वीडियो से फ़ायदा ज़रूर उठाएंगे, और ये जो तशरीहात है, जितनी भी तशरीहात मैं अपलोड करूँगा अल्लाह के फजल करम से, तो इस्लाम नज़म की, और ये बन नंबर मतलब यानी कौन सा है, तो इससे पहले जो बंद यानी इसके आगाज़ में थे तो वो तो शामिल नहीं किए गए हैं, लेकिन यहाँ से एक सिलसिला शुरू करता हूँ ताकि आप इस सिलसिले फ़ायदा उठाते जाएँ। तो आप अपने दोस्तों के साथ, अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ भी आप शेयर कर सकते हैं इस चैनल की वीडियोस, ताकि जितनी भी वीडियोस है उनसे आप सब फ़ायदा उठाते चले जाएं। हमें भी दुआ में याद रखिएगा। अच्छा, आगाज़ करता हूँ यहाँ पे तुल इस्लाम नज़म के पहले शेर से। इस शेर में यानी खुदाए लम यज़ल का दस्त कुदरत तू, ज़ुबा तू है, यकीन पैदा कर ए गाफिल के मगलूबी गुमा तू है। खुदाए लम यज़ल, खुदा अल्लाह ताला, लम यज़ल जिसे कभी ज़वाल नहीं आएगा। दस्त कुदरत, दस्त का मतलब है हाथ, कुदरत अल्लाह ताला के हाथ। ज़ुबान तू है, ज़ुबान मतलब यानी जो हमारा जो ऑर्गन है माउथ के अंदर, तो इसको ज़ुबान कहते हैं। यकीन पैदा कर ए मुसलमान, ए गाफिल, यकीन पैदा कर, यकीन की दुनिया में आ जाए। ए गाफिल, ए गफलत में पड़े हुए इंसान, मगलूबी गुमान तू है। मगलूब का मतलब यानी गलबा किया जाना, गुमान यानी शक, तो गुमान ने गलबा किया हुआ है किस पे? मुसलमान पे। यानी इस शेर का जो मफहूम है वो आप लोग सुने। इस शेर का मफहूम यह है कि ए मुसलमान, तू अल्लाह ताला की कुदरत का हाथ और ज़ुबान है। ए गफलत में पड़े हुए इंसान, अपने आप में यकीन पैदा कर, यकीन की दुनिया में आ जाए। वजह क्या है? और वजह यही है कि तू गुमान से, यानी गुमान ने तेरे जहन पे, शक व शोबे ने तेरे जहन पे गलबा किया हुआ है। तेरे जहन को मतलब यानी एक गिरफ्त इसका हो चुका है। तेरे जहन को मतलब यानी कंट्रोल किया हुआ है, जकड़ा हुआ है। तेरा जहन जकड़ा गया है किस चीज़ से? मतलब शक व शोबे से। इस शेर की तशरीह क्या है? इस शेर की तशरीह कुछ इस तरह से है कि शायर इस शेर में कहना हमें यह चाहते हैं कि ए मुसलमान, तो अल्लाह की कुदरत का निशान है, और तेरे ज़रिए से वो दुनिया वालों से हम कलाम होना चाहता है। यानी उसने तुझे अपने कलाम का आमीन और मुबल्लिग बनाया है। तेरे पास वो ज़ाबिता हयात है, वो ज़िंदगी है, बस तो अल्लाह की हस्ती पर कामिल यकीन पैदा कर। मतलब शायर का मतलब ये है कि शायर शेर में कहना ये चाहते हैं कि ए मुसलमान, तू हमेशा कायम रहने वाली खुदा की ताकत है, और तू खुदा का तर्जुमान है। तर्जुमान मतलब यानी ट्रांसलेटर को कहते हैं। जिस तरह लोग जो मतलब यानी हिंदी ज़बान समझने वाले या उर्दू ज़बान समझने वाले कुछ लोग ऐसे होते हैं कि वो एक ज़ुबान को नहीं समझते, तो उसके लिए लोग तर्जुमान रखते हैं। लेकिन यहाँ पे तर्जुमान का मतलब ये नहीं है कि तर्जुमान का मतलब यहाँ पे यानी अल्लाह ताला के दीन को फैलाने वाला। यहाँ पे और तू खुदा का तर्जुमान है, अल्लाह ताला का तर्जुमान है। तो इस अल्लाह पाक की कुदरत का हाथ और ज़ुबान है, जैसे जिसे कभी ज़वाल नहीं आएगा। इसलिए अपनी हैसियत और कदर पहचानो। मतलब इसका ये भी है कि एक हदीस शरीफ की तरफ इशारा भी है, और उस हदीस शरीफ की तरफ इशारा क्यों किया गया है कि अल्लाह ताला फरमाता है कि ए मुसलमान, तू मेरी आंख बन जा, तू मेरी ज़ुबान बन जा, और तू मेरे
پاؤں بن جا، تو میرے ہاتھ بن جا، تو اس کا مطلب نعوذ باللہ من ذالک یہ نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جب ہماری آنکھیں اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق استعمال ہوں، جب ہماری زبان اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق استعمال ہو، جب ہمارے ہاتھ اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق استعمال ہو، جب ہمارا سارا جسم، ہمارا سارا وجود اللہ کے حکم کے مطابق استعمال ہو، جب ہم کانوں سے وہ سنیں جس کا اللہ حکم دیتا ہے، آنکھوں سے ان جگہوں کو دیکھیں جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیں حکم دیا گیا ہے، ہاتھوں سے وہ کام کریں جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو حکم ہمیں دیا گیا ہے، تو جب ہم اللہ تعالیٰ کے یعنی جو احکام پہ عمل پیرا ہوں گے، ہمارے ہاتھ، ہماری زبان، ہماری آنکھیں، ہمارے کان، ہمارا سارا جسم اللہ کے حکم کے مطابق استعمال ہونا شروع ہو جائے گا، تو نعوذ باللہ من ذالک اس کا یہ مطلب نہیں نکلتا کہ ہم اللہ تعالیٰ کے ہاتھ ہیں۔ مطلب اس کا یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق اپنی زندگی ڈھالنا شروع کریں، اپنی زندگی گزارنا شروع کر لیں، تو پھر اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ مددگار بنے گا، اللہ تعالیٰ کی مدد ہمارے ساتھ ساتھ ہوگی۔ یہ مثال ہمارے سامنے مثال کون سی ہے؟ ہمارے سامنے حضرت محمد مصطفیٰ، حضرت خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین کی مثال ہمارے سامنے ہے، اور ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے جتنے بھی جو صحابی تھے، جو صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین تھے، ان کی زندگی کیسی گزر رہی تھی۔ انہوں نے اللہ کے حکم کے مطابق اور حضور نبی کریم حضرت محمد مصطفیٰ حضرت خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کے جو سنت طریقے تھے ان کے اوپر انہوں نے زندگی گزارنی شروع کی تھی، تو پھر اللہ تعالیٰ کی جو مدد تھی ان کے ساتھ ساتھ ہوتی جاتی تھی۔ پھر وہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین وہ کیا فرماتے تھے؟ وہ کسی جہاد کے لیے جب وہ چلے جاتے تھے، تشریف لے جاتے تھے، تو وہ اپنے گھوڑوں کو دریاؤں میں مطلب ڈالنے کی کوشش کرتے تھے۔ پھر جب اپنے دریا کو پار کرتے تھے، وہ دریا جو اس میں پانی ہوتا تھا، وہ پانی جو ظاہری بات ہے کہ وہ بہت زیادہ گہرا ہوتا تھا، لیکن جب ان کا یقین، ان کا ایمان، ان کا سارا وجود، ان کی جو زندگی تھی، تو وہ کیا گزر رہی تھی، کیسے گزر رہی تھی؟ وہ اللہ کے حکم کے مطابق 100% وہ گزر رہی تھی، اور ساتھ ساتھ جو ہمارے پیغمبر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو مسنون طریقے تھے ان کے اوپر وہ مکمل عمل کر رہے تھے۔ ظاہری بات ہے کہ پھر یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی مدد سے پھر نصرت اور مدد شامل حال ہو جاتی ہے، پھر انسان کبھی ناکام نہیں ہوتا۔ جس اللہ تعالیٰ کے حوالے سے جو جواب شکوہ جو نظم لکھی ہوئی ہے، تو علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے جب یہ نظم لکھی تو سب سے پہلے اس نظم کے حوالے سے میں تو نہیں جاؤں گا، پس منظر کی طرف نہیں جاؤں گا، لیکن یہ جو نظم ہے، اس نظم کا جو آخری شعر ہے کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ تو مطلب اس کا یہ ہے کہ اے بندے، اگر تو نے کی محبت کی وفا تو نے محمد سے، وفا کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جواب دیا جا رہا ہے کہ اے انسان، اگر تو نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کے ساتھ اگر طریقوں کے مطابق زندگی گزارنی شروع کی تو ہم تیرے ہیں۔ یہ جہاں چیز ہے کیا، اور یہ جہان کیا چیز ہے؟ لوح و قلم تیرے ہیں۔ لوح کسے کہتے ہیں؟ وہ لوح اسے کہتے ہیں، مطلب وہ تختی، لوح کے معنی ہے تختی، وہ تختی جس پہ عمل نامہ لکھا جاتا ہے، قلم وہ قلم جس کے ذریعے سے عمل نامہ لکھا جاتا ہے، تو پھر یہ سب کچھ تیرا ہی ہے۔ لہٰذا اس شعر کے حوالے سے میں آپ کو جتنا بھی بتاتا چلوں، لیکن کہنا یہ چاہیے کہ میں آپ لوگوں کو یہ بتا رہا ہوں کہ اے غافل انسان، اے غافل مسلمان، تو غفلت میں کیوں پڑے ہوئے ہو؟ تیرے اوپر شک و شبے نے غلبہ کیوں کر رکھا ہوا ہے؟ اس سے نجات حاصل کرو۔ تم اپنی ذمہ داریوں سے غافل ہو گئے ہو، اپنے دل سے شیطانی جو وسوسے ہیں، ان وسوسوں کو نکال کر یقین کی دنیا میں آ جائیں، اور ایسے یقین کی دنیا میں آ جائیں، اتنا پختہ یقین پیدا کرو اللہ تعالیٰ کی ذات پہ، دنیا میں انقلاب پیدا کرو۔ دنیا میں جتنے بھی چیلنجز کا سامنا تو اگر کر رہا ہے اے مسلمان، تو ان چیلنجز کا سامنا تو اللہ کے فضل و کرم سے کر سکتے ہو۔ اللہ کے فضل کو ڈھونڈو، اور اے غافل انسان مسلمان، اس شک اور شبے سے نجات حاصل کر لو، اور جب نجات حاصل کر لیں گے تیرے دل میں اللہ تعالیٰ پہ پختہ یقین اور سچی ایمان پیدا ہو جائے گا۔ پھر یہ ہوگا کہ سب کچھ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے پھر تیرے ساتھ بہت زیادہ مدد شامل حال ہوگی، کیونکہ ذات باری تعالیٰ تیرے ذریعے سے دنیا سے ہم کلام ہونا چاہتا ہے،
تیرے پاس وہ ضابط حیات موجود ہے، تیرے پاس وہ زندگی موجود ہے اور محفوظ ہے جو اللہ تعالیٰ کی مرضی کا ترجمان ہے۔ اس لیے تجھے یہ بات یعنی فائدہ نہیں دیتی کہ اس پاک ہستی پر شک و شبے اور گمان میں مبتلا ہو جائیں، بلکہ اس ذات پاک پر پختہ یقین رکھو، پختہ بھروسہ رکھو، پھر سب کچھ تمہارا ہے۔ پھر آپ کو کسی بھی جگہ بھی کوئی بھی انسان آپ کو تکلیف نہیں دے سکے گا۔ لہٰذا جب تو یقین کی دنیا میں آ جائیں، جب تیرے جو سارے اعمال ہیں وہ درست ہو جائیں گے، ٹھیک ہو جائیں گے، تو پھر ٹھیک جب ہو جائیں گے تو پھر اللہ تعالیٰ کی مدد آپ کے ساتھ ساتھ ہوگی۔ آپ پھر کبھی ناکامی کی طرف نہیں جائیں گے، ناکامی کی طرف آپ لوٹ کے نہیں جائیں گے، اور اللہ تعالیٰ کی مدد جب آپ کے ساتھ ہوگی تو پھر آپ کو کامیابی ضرور ملے گی، نہ صرف اس دنیا میں بلکہ آخرت میں بھی۔ مجھ امید ہے کہ انشاءاللہ آپ اس شعر کی جو تشریح ہے اس سے آپ ضرور استفادہ کریں گے، فائدہ ضرور اٹھائیں گے، اور مجھے خصوصی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تب تک کے لیے مجھے دے اجازت۔ اللہ نگہبان۔